اسلام بن کے خوش آمدید انٹرنیشنل علم سرادی وسیم آپ کو ٹیڑا بھٹی ہے بہت مہربانی جی شاگرد آزاد صاحب تہاڈے سامنے چوکھنڈی واٹ مالک اللہ راضی رہی صاحب چوکھنڈی جناب دا نواں نواں ویلا دا چوکھنڈی واٹ جلسہ مستے خوش آمدید ساتویں سمے راضی آیا نو نان باجگا جناب جناب گجرا تھراپی والا با یاد وفا بابا فراد خان رائی صاحب تھراپی بڑی مہربانی ملک ریاض آف اقبال ملک شانی آف اقبال بہت مہربانی بڑی مہربانی ملک سیفل ملوف آف اقبال جناب دا ملک دی اور تہاڈے سامنے بہت مہربانی شاگیر آزاد فوج کیا بلا اقبال تے خوش آمدید جی بھائی احسان نیاز بڑی مہربانی ملک حق نواز رئیس صاحب کی رفعت آل جناب دے دان فوج کیا جلسہ مت خوش آمدید جی جلسہ مت خوش آمدید باہر تے لگا واگی ملک تے خصوصی ویلکم جی بڑی مہربانی شہنشاہ ثقافت ملک غلام شبیر جیسے الفخر تلگا جناب نو راجا سہیل آف اقبال راجا بابو آف اقبال دی طرف خصوصی ویلکم زندگی جناب نو جلسہ مت خصوصی ویلکم ملک شجاد آف چاک پٹال حاجی ملک صفدر آف چاک پٹال جلسہ مت خصوصی ویلکم جی شاگرد اولادان بجگا فخر پنجاب فخر فخر داد اقوالیا ملک ادریس تیوارا ملک شفیق دیوالا جلاب دا ملک ریجور بھائی جان رائی کلیر کرو جی دان رائی پیسی جلاب چکر ڈیری ملک انصر رائی صاحب ہو دیری ملک انصر رائی صاحب ہو گراولی بڑی مہربانی ملک محمد نواز آپ کی جیسا جال جناب کا دان توڑے سامنے ملک باسا دمارا خرابی جناب کا دانی بہت مہربانی مالک رفیق رئی صاحب ڈھوک صدرنگی جناب دا مالک دیدان جلسہ مت خوش آمدی جی شان تاڑے سامنے جناب حاجی شیر لائی رئی صاحب جھڑلا مالک رشید آبار آپ جھڑلا جناب دا مالک دیدان تاڑے سامنے بہت مہربانی بہت شکریہ ملک نمان ہمارا دھرابی حاجی آمن خان ہمارا دھرابی جناب دیدان پہنچ گا بہت مہربانی فقیر آپ کے ایتو دیال زیر صدارات ملک جارن خان امان آپ ترنا نامی کرمی دان وقت سنجل سے رس سوال آسی جی اور کوئی ساڑھے رہ گی بڑی مہربانی ملے غلام شبیرہ بگرار جناب دے دان توڑے سامنے بہت مہربانی ساتھ بسم اللہ جی آئے نو زندگی دراب کی بڑی مہربانی ملک حسنان آف دھولر جلسہ منتے خوش آمدید ساتھ بسم اللہ تلاوت کلام پاک نال کیتا ویسی محل تماس کرے سا حافظ آمد صاحب سر برائے مہربانی مائک آمی شہر دیا ہو جی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطينا ربك وانحر إن شانئك هو الأبتر آمنت بالله صدق الله العظيم جزاك الله ما شاء الله رب معاف چکر ایک اگل پچھنا میں اور دراز تو کوئی نہیں سانو درم جو دینے سبرہ میں دس خود جو سبر کے تو ہی نہیں مخلوق کو چوری محبوب نہ ملے ہو پتہ کئی نو لگا دے تو ہی نہیں ملتاف ملتاف زمین ہو گئی ایک رات پہ چھوپر ہو ہی نہیں شاگی دولات توڑے سامنے سلانہ قدیمی میلا بابا کا مقوال بانی میلا بابا حجی نور خانہ فکوال ملک زبیر دھتڑا لے لکھیا سد مار کے مگر جہان ٹرائے ذرا مار کے ویک بھوالی
جان مرضی دے مالک ہاں سدے ٹریا زبیر اگالی تو پابند کہیں دے حکماں دا کدی خود نہیں دور سنبھالی پیچھے ٹردا سن نہیں پروا ساری عمر تو رسے پچھالی اسا سبق سکھایا اے اگے اگے خود ٹر کے پیچھے ملک ٹر آیا اے 57 سالانہ میلا مرشد غوث بادشاہ تو لگا مالک شانی اقبال جناب بسم الله زندہ باد زندہ باد